قلب عاشق ہے اب پارا پارا، الوداع الوداع ماہ رمضان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الأخيار، ولعنة الله على أعدائهم الأشرار. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ناظرین محترم، ماہ رمضان کے وداع کا مرحلہ جو ہے وہ قریب آ گیا ہے، آخری ایک یا دو راتیں بعض علاقوں میں بچی ہیں اور اس کے بعد ماہ رمضان سے ہم لوگ جو ہے رخصت ہو جائیں گے. کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ان آخری دنوں میں اور آخری راتوں میں جن کو ذہن نشین کر لینا اور دل نشین کر لینا بہت زیادہ ضروری ہے. ہر وقت انسان اس سوچ میں مبتلا رہے کہ معصومین سلام اللہ علیہم، اور معصومین میں بھی خاص طور پہ سرکار امام زین العابدین صلوات اللہ وسلامہ علیہ میرے مولا نے ان آخری لمحات، ان آخری جو ہے ساعتوں کے بارے میں کیا ارشادات گرامی فرمائے ہیں. میں بلا کسی تمہید اور بلا کسی مقدمے کے، بدون اس کے کہ کوئی اور تمہیدی بات ذکر کروں، صرف جو ہے چند روایتی کے ٹکڑے جو صادر ہوئے میرے مولا کی زبان سے، چوتھے مولا کی زبان سے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. میں اور آپ کوشش کریں کہ انہی ٹکڑوں کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں ان آخری دنوں اور ان آخری راتوں کے حوالے سے کہ سید العابدین زین العابدین سلام اللہ علیہ نے کس طریقے سے ماہ رمضان کو رخصت کیا ہے، کس طریقے سے ماہ رمضان سے وداع کیا ہے. جملے یہ ہیں، کتاب اقبال الاعمال میں سید ابن طاووس نے ان جملوں کو نقل کیا ہے کہ چوتھے مولا یہ فرمایا کرتے تھے، اور لمبی چوڑی جو ہے ایک ودائی گفتگو ہے، دعائی جملے ہیں. میں ان میں سے کچھ اقتباسات آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں، چیدہ چیدہ ٹکڑے. ہم لمبی چوڑی حمد، اس کے بعد آخری جو ہم کے ٹکڑا ہے اس میں مولا فرماتے ہیں الحمدللہ الذی اعاننا علی صیام شہر رمضان. حمد اس اللہ کی ہے جس نے ہماری مدد کی کہ ہم لوگ ماہ رمضان کے روزے رکھ سکے. یہ اللہ کا کرم تھا کہ اس نے ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم لوگ یہ روزے رکھ پائیں. وقیام ہی ماہ رمضان کی راتوں میں اٹھ کر ہم نے نماز شب پڑھی، جن کو توفیق نہیں بھی ملتی ہے، مجھ جیسے افراد سال بھر جو نماز شب نہیں بھی پڑھ پاتے، وہ بھی اس مہینے میں جب روایتوں کو سنتے ہیں اور رات کی فضیلت سنتے ہیں اور شبہ قدر خاص طور پہ، تو خدا انہیں بھی، مجھ جیسے حقیر لوگوں کو بھی توفیق دیتا ہے کہ ہم لوگ آ کر نماز شب پڑھ لیتے ہیں. وَنَحْنُ نَسْأَلُ اللَّهَ خَيْرَ مَسْئُولٍ وَأَكْرَمَ مَأْمُولٍ. ہم اللہ سے طلب کرتے ہیں جو سب سے بہترین وہ ہستی ہے جس سے طلب کیا جائے، وَأَكْرَمَ مَأْمُولٍ سب سے کریم ترین، سب سے سخی ترین وہ ہستی ہے جس سے امید باندھی جائے کہ وہ ہمیں عطا کرے گا. اَن يَسْتَجِيبَ دُعَاءَنَا. جتنی دعائیں مانگنی ہیں یہ آخری لمحے وہ ہیں جس میں انسان مزید محکم، فارسی میں کہتے ہیں محکم کاری، یعنی مزید پکا کرے، مزید جو ہے نا آخری جو ہے طور پہ، اپنے طور پہ اپنے اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے کہ میری دعائیں قبول ہو جائیں، میرے اعمال قبول ہو جائیں، ان آخری دنوں میں، آخری لمحوں میں اللہ کو یاد کرے. وَيَقْبَلْ مِنَّا صَوْمَنَا. ہمارے ان روزوں کو جو ہم نے رکھے اپنی بارگاہ میں قبول کرے. وَيُزَكِّي أَعْمَالَنَا. ہمارے اعمال کو پاکیزہ قرار دے، ہمارا عمل جو ہے دوسری ملاوٹوں سے، دوسرے عیوب سے پاکیزہ ہو، اس میں صرف للہیت ہو، ہر عمل اللہ کے لیے ہو، تزکیہ عمل ہو جائے. وَيَشْكُرْ سَعْيَنَا. ہماری سعی، ہماری کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے. وَلَا يَرُدَّنَا خَائِبِينَ. ایسا نہ ہو کہ ہم ناکام اور نامراد واپس لوٹ جائیں. پروردگار کریم ہے، وہ ہمیں ناکام اور نامراد واپس نہیں لوٹائے گا. اس کی ذات سے انسان پوری امید رکھے اور اسی امید کے صدقے میں خدا اس کو قبول بھی کرے گا. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ ان افراد میں جنہوں نے روزہ رکھا لیکن بھوک اور پیاس کے سوا کچھ نہ ملے، جیسا میرے مولا امیر علیہ السلام نے فرمایا. وَأَن يَجْعَلَنَا عِنْدَهُ مِنَ الْمَقْبُولِينَ. ہمیں ان لوگوں میں سے قرار دے جو مقبول بار درگاہ الہی ہیں. وَفِي الْآخِرَةِ مِنَ الْفَائِزِينَ. آخرت میں ہمیں کامیاب لوگوں میں سے، دنیا اور آخرت دونوں کو انہی دنوں اور انہی راتوں پہ مانگنا. اِنَّهُ هُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. کچھ اور جملے گزرتے ہیں، وہ میں کوٹ نہیں کر رہا. اگلا اقتباس، اللہم رب النبع العظیم. اے رب نبع عظیم، نبع عظیم زیارت نامے آپ لوگ پڑھتے ہیں، السلام علی النبع العظیم. نبع عظیم امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ کی ہستی ہے، ایک تعویل اس کی موجود ہے، روایات میں بیان کیا گیا ہے، زیارات میں موجود ہے. اللہم رب نبع العظیم فی انسلاخ هذا الشهر العظیم.
اے نبائے عظیم کے پروردگار، اے نبائے عظیم کے رب، یہ مہینہ منسلخ ہو رہا ہے، منسلخ ہو رہا ہے یعنی ختم ہو رہا ہے، گزر رہا ہے. واستقبال هذا العید الشریف، اور ہم عید کے دن کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. اے پروردگار، صلی علی محمد و آل محمد، ماہ رمضان کے گزرنے پر بھی آل محمد پر درود بھیج، گزر رہا ہے، اور ماہ شوال کا جو آغاز ہو رہا ہے عید الفطر کے ذریعے سے، اس میں بھی آل محمد سلام اللہ علیہ پر درود اپنا بھیج، اپنی رحمت کو نازل فرما. دونوں انتہا اور اختتام میں بھی، اور ابتدا اور آغاز میں، دونوں میں جو ہے درود سے انسان اس سلسلے کو اپنے قائم کرے. پھر اس کے بعد مولا فرماتے ہیں، بار اللہ، اگر یہ آخری مہینہ ہے، کسی کو نہیں معلوم، نہ جوانوں کو معلوم ہے نہ بوڑھوں کو معلوم ہے، یہ بوڑھوں کو بہت زیادہ تھوڑی تاکید ہوتی ہے، جوانوں کو بھی نہیں معلوم ہے، کچھ نہیں پتہ، اگلے سال ماہ رمضان ملے نہ ملے کچھ نہیں پتہ، شاید میرا یہ آخری ماہ رمضان ہو. یہ جملہ انسان کا ہے جو میرے مولا کی زبان صادر ہوا. فَإِنْ كَانَ آخِرُ شَهْرٍ سُنَّاهُ، اگر یہ وہ آخری ماہ رمضان ہے جس میں ہم نے روزے رکھے ہیں، فَاخْتِمْ لَنَا فِيهِ بِالسَّعَادَةِ، ہمیں بدبخت قرار نہ دینا، ہمیں خوشبخت قرار دینا، سعید قرار دینا، خوشی سے جنت میں جائیں، امیر المومنین کے دامن کو تھام کر جائیں. وَالشَّهَادَةِ وَالْبَرَكَةِ وَالرَّحْمَةِ وَالْقُبُولِ، شہادت کی موت عطا فرما، برکت، رحمت، قبولیت، یہ سارے مرحلے ہمیں عطا فرما. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں اس ماہ رمضان کے شکریہ کے طور پہ، اگر مہینے کا شکریہ ادا کرنا ٹھیک ہوتا، فَلَوْ كَانَ يُقَالْ جَزَ اللَّهُ شَهْرًا، اگر یہ کہا جاتا کہ خدا اس مہینے کو جزائے خیر دے، لَقُلْنَا، تو ہم کہتے، ہر ضرور بضرور کہتے ہم، جزاک اللہ یا شہر رمضان عنا خیر الجزاء، اے رمضان کے مہینے خدا تجھے جزائے خیر دے، تو اتنا مقدس مہینہ تھا. یہ ایک مطلب ہے. دوسرا ہے کہ انسان ماہ رمضان کو الوداع، الوداع کیسے کرے، جو معصومین سلام اللہ علیہم نے بتایا، ودا کے پھر مرحلے ہیں، جس نے جتنا اچھا ماہ رمضان گزارا ہے اس کا ودا بھی پھر ویسا ہی ہوگا. صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے جو کتاب وسائل الشیعہ میں موجود ہے. میرے مولا فرماتے ہیں جب ودا کرنا ہو، اور یہ کتاب اقبال الاعمال میں سید ابن طاؤس نے بھی نقل کیا، تو اس طریقے سے ودا کو نقل کیا، اللہم لا تجعلہ آخر العہد من صیامی لشہر رمضان، بار اللہ، جو ماہ رمضان کا مہینہ جو گزرا ہے اس میں نے روزے رکھے، اس کو آخری ماہ رمضان میرا قرار مت دینا. اس طرح آپ لوگ زیارت پڑھتے ہیں سید الشہداء سلام اللہ علیہ کی اور امیر المومنین کی، وہاں پر بھی یہ کہتے ہیں، اللہم لا تجعلہ آخر العہد منی، میری زیارت کو آخری زیارت قرار نہ دے. ماہ رمضان کے لیے بھی یہی ہے. وَأَعُوذُ بِكَ، یہ بالکل آخری جو دو راتیں ہیں، اس کے بارے میں آپ کو ڈاؤٹ ہوتا ہے، پتہ نہیں شاید اگلے دن عید ہو جائے، ان دو راتوں میں جملے آپ نے ودائی جملے کہنے ماہ رمضان کے لیے، وَأَعُوذُ بِكَ أَن يَطْلَعَ فَجْرُ هَذِهِ اللَّيْلَ إِلَّا قَدْ غَفَرْتَ لِي، اور میں پناہ مانگتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ فجر طلوع ہو اس رات کی اور میں بخشا نہ جاؤں، بار اللہ تو مجھے بخش دے. میرے مولا فرماتے ہیں جس نے یہ ودا کے جملے ادا کیے، یقیناً خداوند متعال پلٹ کر اس کی طرف آئے گا، اس کے تمام گناہوں کو بخش دے گا. صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.